अस्सलाम वालेकुम फर्स्ट ईयर। क्या हाल है बेटा आप लोगों के? आप लोग ठीक हैं? हाँ जी, फर्स्ट ईयर आप लोगों ने मोस्टली बहुत सारे बच्चों ने ये रिक्वेस्ट की थी कि आप लोगों को पेपर पैटर्न के बारे में बताया जाए कि आप लोगों का पेपर पैटर्न है क्या। फर्स्ट ईयर आप लोगों का उर्दू का 100 नंबर का पेपर होता है। इससे पहले भी आप लोगों ने 9th 10th में पेपर दिए होंगे, वो 75 मार्क्स का पेपर आपका होता है, लेकिन यहाँ पर आपका 100 नंबर का पेपर होता है और 3 हिस्सों में जो है वो तकसीम शुदा होता है। वो इस तरीके से मैं आपको बताऊंगी कि आप लोग अगर पेपर को जो बोर्ड का पेपर आता है उसका ये तरीक़ाकार है कि आप लोगों ने सबसे पहले जो है वो नज़म के अशार की तशरीह करनी है। जो पहला सवाल आपका आता है कि नज़म के अशार की तशरीह करनी है, नज़म का उन्वान और शायर का नाम भी तहरीर करना है। वो किस तरीके से आता है? ये 10 नंबर का सवाल होता है। नज़म के उन्वान का 1 नंबर, शायर का नाम का 1 नंबर, 2 आपको अशार दिए जाते हैं, 4 नंबर की उनकी तशरीह होती है, एक ही नज़म में से अशार दिए जाते हैं। इससे पहले आप लोगों ने 10th क्लास में जब नज़म के अशार की तशरीह की होगी तो वो मुख्तलिफ़ नज़मों में से एक एक शेर दिया जाता है और उसमें चॉइस भी मौजूद होती है। लेकिन जो साल अव्वल का पेपर होता है फर्स्ट ईयर का, इसमें एक ही नज़म में से 2 अशार दिए जाते हैं, चॉइस आपके पास कोई नहीं होती। 10 नंबर का ये सवाल होता है, 2 नंबर आपके हवाला मतन ले लेता है यानी नज़म का उन्वान और शायर का नाम, और 8 नंबर की आपकी 2 अशार की तशरीह होती है। और जब आप एक शेर की तशरीह करते हो तो कम अज़ कम आप उसमें 2 या 2 से ज़ायद भी कर सकते हो। आपने हवाले के अशार लाजमी उसमें लिखने होते हैं, ठीक है। दूसरा सवाल आपका है गज़ल के अशार की तशरीह करें। गज़ल के अशार की तशरीह जो है वो भी 10 नंबर की होती है। इसमें भी आपने शायर का नाम लाजमी लिखना होता है। शायर के नाम का 1 नंबर है और गज़ल के अशार आपके सामने 3 दिए जाते हैं। 3 अशार होते हैं, 3 नंबर का एक एक शेर होता है जिसकी आपने तशरीह करनी है। 9 नंबर की आपकी ये तशरीह होती है, ठीक है। और गज़ल के अशार का भी यही होता है कि हर शेर में आपने कम अज़ कम 2 हवाले के अशार लाजमी कोट करने होते हैं। इसके हवाले अलग से अगर कोई कोटेशन आ जाती है, कोई और चीज़ आ जाती है तो वो भी आपने उसमें ऐड लाजमी करनी है। तीसरा सवाल है बेटा आपका, किसी एक निसाबी सबक का खुलासा तहरीर करें और मुसन्निफ़ का नाम भी तहरीर करें। ये जो सवाल होता है इसमें आपको 2 खुलासे दिए जाते हैं। 2 निसाबी असबाक का जो है वो तज़किरा किया जाता है, 2 खुलासे दिए जाते हैं, 2 में से आपने एक करना होता है। मुसन्निफ़ का नाम लिखने का 1 नंबर होता है और 9 नंबर का खुलासा आपने लिखना होता है। खुलासा हमेशा फर्स्ट ईयर में पैराग्राफ की शक्ल में लिखना है। खुलासे में भी अगर कोई हवाले का शेर आता है, खुलासे से रिलेटेड, उस गुफ्तगू से रिलेटेड आता है तो वो भी आप कोट कर सकते हो। अगर आप में कोई उसमें कोई कोटेशन आती है, कोई हदीस है, किसी आयत का तज़किरा आता है, किसी का कौल है, वो आता है तो उसको भी आप जो है मेंशन कर सकते हैं। अगला सवाल जो है वो बेटा है आपका, जो इस पेपर का सबसे लेंथी सवाल होता है वो है हवाला मतन सियाको सबाक के ज़रिए पैराग्राफ की तशरीह। ये आपका 15 नंबर का सवाल होता है। 2 नंबर आपके चले जाते हैं उसमें हवाला मतन में। सबक का उन्वान 1 नंबर का, मुसन्निफ़ का नाम 1 नंबर का। उसके बाद आपके पास आ जाता है सियाको सबाक। जैसे मैंने आपको बताया था कि सियाको सबाक जो है वो 8 से 10 लाइनों पर मुश्तमिल होना चाहिए। 8 से 10 से 11 भी हो सकती हैं, 12 भी हो सकती हैं, कोई इतना नहीं मसला नहीं होता। और आप अगर उसको इस सियाको सबाक को 2 पैराग्राफ में तकसीम करना चाहो, मतलब 4 लाइंस का एक पैराग्राफ बनाना चाहो, 5 लाइनों का एक एक पैराग्राफ बनाना चाहो तो वो भी एक बेहतरीन सूरत हाल होती है जिसमें आप सियाको सबाक लिख सकते हैं, ठीक है। और दूसरी बात ये होती है बेटा कि इसके बाद आपने सबसे बड़ी बात जो गौर करना होता है, उसके बाद आपकी जो है पैराग्राफ की तशरीह होती है। पैराग्राफ की तशरीह जो है वो आपकी 10 नंबर की होती है, ठीक है। 10 नंबर की तशरीह होती है। जो पैराग्राफ आपको दिया जाता है उसको 3 गुना, 3 हिस्से बढ़ाकर आपने उसकी तशरीह करनी होती है। उसी पैराग्राफ को आपने उसी के जो रमूज़ औक़ाफ़ होते हैं, जो उसमें छुपे हुए मानी होते हैं, उनको आपने बड़ी वज़ाहत से और जो है खोल कर बयान
کرنا ہوتا ہے۔ پھر بیٹا یہ بات بھی ہوتی ہے کہ آپ غور طلب بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کے پاس اس میں بھی یہ جو سوال ہے اور جو خلاصے والا سوال ہے، یہ دونوں ان سوالات میں آپ کے پاس چوائس موجود ہوتی ہے۔ ادھر بھی آپ کو 2 پیراگراف دیے جائیں گے، 2 میں سے آپ نے ایک پیراگراف کی تشریح کرنی ہے۔ تشریح کرتے وقت بھی آپ نے بہت غور کرنا ہے، آپ نے لازمی یہ چیز دیکھنی ہے کہ آپ نے بالکل ایک ہی انداز میں نہیں لکھنا، بلکہ آپ نے اس کو پیراگراف کی شکل میں لکھنا ہے۔ فرسٹ ایئر کا خاص طور پہ اردو کے پیپر کا یہ یوں کہہ لو کہ ایک لازمی چیز ہوتی ہے کہ آپ بھی یوں بے نقط شتر بے مہار جس کو بولتے ہیں، کیسے ہی آپ اپنی تحریر کو نہیں چھوڑ سکتے۔ آپ نے ایک تحریر کو نام دینا ہوتا ہے، کہاں پر بات مکمل ہوتی ہے وہاں ختمہ لگا کے اگلی بات کو شروع کرنا ہے، کہاں سوالیہ انداز ہے اس سوالیہ نشان لگا کے اگلی بات شروع کرنی ہے۔ اس طریقے سے آپ نے اپنے پیپر کو یوں کہہ لو کہ ایک انتہائی میننگ فل بامعنی بنایا جاتا ہے۔ اس کے بعد بیٹا ایک مختصر سوال آپ کا آتا ہے نظم کا خلاصہ، یہ 5 نمبر کا ہوتا ہے، ایک ہی نظم کا خلاصہ دیا جاتا ہے، وہ آپ نے لکھنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ درخواست آپ کی آتی ہے، درخواست کا میں نے آپ کو پیٹرن بتایا تھا، درخواست بھی آپ کی 10 نمبر کی ہے۔ 5 نمبر اس کے ابتدائیہ اور اختتامیہ کے ہوتے ہیں، جیسے ابتدائیہ بخدمت جناب پرنسپل گورنمنٹ کالج، ٹھیک ہے۔ اس کے آگے جی کوما ڈال کے تحصیل و ضلع کوما الف بے جیم، یہ پہلی جو 3 لائنیں ہوتی ہیں، اور اختتام والی جو 3 لائنیں ہوتی ہیں یہ اس کے ابتدائیہ اور اختتامیہ ہوتے ہیں۔ اور جو نفس مضمون جو بیچ میں ہم گفتگو کرتے ہیں، ہم بات کرتے ہیں، جس مقصد کے لیے ہم اپنا مدعا بیان کرتے ہیں کہ ہم درخواست لکھ کیوں رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ ہماری کیا مجبوریاں ہیں، کیا وجوہات ہیں، ان کو بھی ہم 2-2.5 پیراگراف میں جب منقسم کرتے ہیں، تقسیم کرتے ہیں، تو وہ 5 نمبر کا ہمارا نفس مضمون بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کا ایک اور سوال آتا ہے بیٹا مکالمہ، یہ بھی 10 نمبر کا ہوتا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ میں آپ کو کرواؤں گی، میں آپ کو بتاؤں گی کہ مکالمے کا آغاز کیسے کرتے ہیں، مکالمے میں جملے کس طرح سے ہوتے ہیں، اور کس طریقے سے اپنی بات کو جو ہے دو بدو جو ہے ایک دوسرے کا سامنے بیٹھ کر جو بات کرنا، اور اس کے فوراً جو ہے بغیر یوں کہہ لو کہ ہیل و حجت میں پڑے ہوئے ان سوالات کے جوابات دینا، اس کو مکالمہ کہتے ہیں۔ اور یہ 2 لوگوں کی گفتگو جو ہے وہ کس طریقے سے جو ہے شروع ہوتی ہے اور کس طریقے سے اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اس کے بعد بیٹا جو ہے آپ لوگوں کا ایک شعر آتا ہے، اور سوال آتا ہے پیراگراف کی تلخیص، یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو خود کرواؤں گی، یہ بھی 10 نمبر کا ہوتا ہے۔ اس کے ایک پیراگراف دیا جاتا ہے، اس کا جو ہے اگر آپ ایک پیراگراف دیا جاتا ہے اس کو غور سے پڑھا جاتا ہے، ایک تو اس پیراگراف کا آپ نے عنوان تجویز کرنا ہوتا ہے کہ یہ جو ہمارے پاس 5-6 لائنوں کا پیراگراف آیا تو اس میں کون سا ٹاپک، کون سا نقطہ، کون سا جو ہے موضوع جو ہے وہ ڈسکس کیا گیا ہے، اس کو حوالے سے آپ نے اس کا عنوان تجویز کرنا ہے، اور پھر آپ نے اس پیراگراف کی تلخیص کرنی۔ تلخیص مطلب ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو انتہائی جو ہے مختصر الفاظ میں اس پیراگراف کو اپنے الفاظ میں آپ نے بیان کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ یوں کہہ لو کہ آپ نے اس کی ایک چھوٹی سی سمری بنا لینی ہوتی ہے، اگر آپ کے پاس ہے کہ 3 اس میں نقطے بیان کیے گئے ہیں، 4 نقطے بیان کیے گئے ہیں، تو ان 3-4 نقطوں کو انتہائی مختصر جو ہے وہ آپ نے اس کو اپنے الفاظ میں بیان کرنا ہوتا ہے۔ بیٹا یہ میں پھر جب آپ کو کرواؤں گی تو اس کا ایک بہترین حل بھی ہوتا ہے کہ اس پیراگراف کے الفاظ کو گن لیا جاتا ہے، پھر ان الفاظ کو 3 پر تقسیم کر دیا جاتا ہے، اور پھر اس لحاظ سے جتنے بھی بنتے ہیں اتنے اگر آپ کے 90 الفاظ بنتے ہیں تو 90 کو 3 پر تقسیم کرو گے تو 30 بن جائیں گے، تو 30 الفاظ کا آپ نے ایک چھوٹا سا پیراگراف یا چھوٹی سی 2 یا 3 لائنوں میں آپ نے یا 4 لائنوں میں آپ نے اپنی بات کو مکمل کرنا ہے۔ اس کے بعد اگلا جو ہے بیٹا آپ لوگوں کا آتا ہے حصہ معروضی۔ حصہ معروضی آپ کا 20 نمبر کا ہوتا ہے، جو 10 نمبر ہوتے ہیں وہ آپ کی کتاب یعنی انشائیہ غزل نظم میں سے لیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں یہ جو میں آپ کو نوٹ کرواتی ہوں کہ فلاں جگہ پہ کیا چیز تھی، فلاں جگہ پہ کیا تھی، یہ اسی لیے ہوتا ہے کیونکہ یہ انتہائی اہم ہوتے ہیں اس لحاظ سے، معروضی کے لحاظ سے 10 نمبر بھی کوئی کم نمبر نہیں ہے، ایک نمبر کے لیے ایف ایس سی میں انسان کو بھاگنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد بیٹا 5 نمبر کی تذکیر و تانیث ہوتی ہے، ٹھیک ہے، مذکر مؤنث کے لحاظ سے جملے کی تقسیم جو ہوتی ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو خود کرواؤں گی۔ اور اس کے بعد جو ہے شعر و ادبی اصطلاحات جو میں نے آپ کو کروائی ہیں 5 نمبر جو ہیں اس میں سے آتے ہیں، یوں آپ کا 100 نمبر کا یہ پیپر جو ہے وہ آپ کا بنتا ہے، 3 گھنٹے کا پیپر ہوتا ہے۔
2.5 گھنٹے کا آپ کا حصہ انشائیہ ہوتا ہے، اور 30 منٹ کا آپ کا جو ہے وہ حصہ معروضی ہوتا ہے۔ یہ آپ کا پیپر پیٹرن ہے، اس کو غور سے دیکھ لو۔ اس سے حوالے سے کوئی سوال ہے، کوئی مشکل ہے، نہیں سمجھ آئی، تو میرا بیٹا آپ لوگ مجھ سے پھر سوال کر سکتے ہیں۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔